السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں الحمدللہ. ایک بار پھر ہم مدنی چینل کے اسٹوڈیو میں ہیں اور مبارک مہینہ جاری ہے، اور الحمدللہ آج ہمارے ساتھ دعوت اسلامی کے ون آف دا موسٹ سینئر نعت خواں، ہمارے مدنی چینل کے اور دعوت اسلامی کے بہت سینئر نعت خواں ہیں، بہت پہلے سے ہم ان کو سنتے ہیں، اور بڑی پیاری آواز ہے. زاہد بھائی ہمارے ساتھ ہیں، بڑا پیارا کلام اور بڑی پیاری طرز لے کر آئے ہیں. آپ کو وہ کلام بھی سناتے ہیں، وہ طرز بھی سناتے ہیں، زاہد بھائی سے بھی آپ کو ملاتے ہیں. اللہ وبرکاتہ زاہد بھائی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. زاہد بھائی کون سا کلام آج ہمیں سنائیں گے؟ انشاءاللہ تعالی اعلی حضرت کا بڑا پیارا کلام، یاد وطن ستم کیا دشت حرم سے لائے کیوں، بیٹھے بٹھائے بد نصیب سر پہ بلا اٹھائے کیوں. یہ مدینہ پاک سے یوں سمجھیے کہ جدائی کا پرسوس کلام ہے. زاہد بھائی ذرا ایک شعر سنائیے، کس طرز میں سنائیں گے آج ہمیں؟ یاد وطن ستم کیا دشت حرم سے لائے کیوں، بیٹھے بٹھائے بد نصیب سر پہ بلا اٹھائے کیوں. سبحان اللہ. یاد وطن ستم کیا یاد وطن ستم کیا دشت حرم سے لائی کیوں، دشت حرم سے لائی کیوں، دشت حرم سے لائی کیوں، بیٹھے بٹھائے بد نصیب سر پہ بلا اٹھائے کیوں. سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی پرسوز کلام ہے، انگیز کلام ہے امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت کا. انشاءاللہ اس کلام کے اشعار پڑھیں گے بھی، ہمارے اسٹوڈیو بھی کچھ ریڈی ہو رہا ہے، تیاری ہو رہی ہے، اور پھر انشاءاللہ اس کی ریکارڈنگ شروع کریں گے اور اس کی شرح بھی بیان کریں گے. اللہ کریم ہم سب کو مدینہ پاک سے سچی محبت عطا فرمائے، جائیں بھی تڑپتے ہوئے جائیں اور واپس آئیں تو یاد مدینہ میں، اے کاش فراق مدینہ میں آنسو بھی بہائیں. یہ کلام یقیناً فراق مدینہ کو بہت زیادہ اجاگر کرتا ہے، تو انشاءاللہ اس کلام کو ریکارڈ بھی کریں گے اور اس کی شرح بھی بیان کریں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے، ہر جمعے کو دوپہر 3 بجے نغمات رضا، اور انشاءاللہ ان قریب ہم ایک اسپیشل محرم الحرام کے لیے بھی نغمات رضا ریکارڈ کرنے جا رہے ہیں، جس میں انشاءاللہ ہم ان اشعار کو اعلیٰ حضرت کے شامل کریں گے جو فیضان صحابہ اور اہل بیت، یعنی مناقب صحابہ اور اہل بیت بیان کیے ہیں اعلیٰ حضرت نے. تو انشاءاللہ وہ اسپیشل ایک سلسلہ ہوگا نغمات رضا کا، امید ہے کہ وہ آپ 9-10 محرم کو دیکھ سکیں گے. جزاک اللہ خیرا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.